مدعا کلیر میں ہے غوث العظم کا سجیلا دل ربا کلیر میں ہے غوث العظم کا سجیلا دل ربا کلیر میں ہے روشنی کی ایک نورانی فضا کلیر میں ہے جلوگر صابر ہے شمع مصطفیٰ کلیر میں ہے صابری میں خانے میں بٹھتی ہے عرفان کی شراب واقعی پینے پلانے کا مزہ کلیر میں ہے واقعی پینے پلانے کا مزہ کلیر میں ہے واقعی پینے پلانے کا مزہ کلیر میں ہے جا بجا دھونی رمائے بیٹھے ہیں اہل طرب جا بجا دھونی رمائے بیٹھے ہیں اہل طرب وہ مزہ کاشی میں کب ہے جو مزہ کلیر میں ہے وہ مزہ کاشی میں کب ہے جو مزہ کلیر میں ہے وہ مزہ کاشی میں کب ہے وہ مزہ کلیر میں ہے جو تلاش حق میں ہیں سرگرداں وہ آئیں ادھر جو خدا تک لے چلے وہ با خدا کلیر میں ہے جو خدا تک لے چلے با خدا وہ کلیر میں ہے جو خدا تک لے چلے وہ با خدا وہ با خدا وہ با خدا کلیر میں ہے جا کے خود اپنی آنکھوں سے وہاں دیکھ لو خود اپنی آنکھوں سے وہاں جا کر نصیر دیکھ لو اب خود اپنی آنکھوں سے وہاں جا کر نصیر جلوائے حق کی تجلی جا بجا کلیر میں ہے جلوائے حق کی تجلی جا بجا کلیر میں ہے وہ میرے مخدوم صابر کی کیا بات ہے سجایا گیا سجایا گیا
جائے کلیری میرا ایمان ہے جانے ساقی ایک اوسر کی کیا بات ہے میرا صابر ہے مشکل کشا صابری میرا صابر ہے مشکل کشا صابری میرا صابر ہے مشکل کشا صابری بے نواؤں کا ہے آسرا صابری بے نواؤں کا ہے کا ہے آسرا صابری میرا کلیر میں ہے دل ربا صابری میرا کلیر میں ہے دل ربا صابری میرا کلیر میں ہے دل ربا صابری کیوں نہ صابر کا ہوتا قدا صابری کیوں راحتِ جانِ حیدر کی کیا بات ہے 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 میرے مخدوم صابر کی کیا بات ہے ان کے روحِ منور کی کیا بات ہے ان کے روحِ منور کی کیا بات ہے